पसंदम कतर अजीब है दुनिया उस पसंद मुकद्दर अजीब है हम पर किसे अली की गुलामी नसीब है
نقص فلاني دوسر بطاري دونين نقص فلاني دوسر بطاري تب تمہیں مالی سے تحریر لدنی آتا ہے دونین تو نقص پڑے ہیں موسیٰ بھکاری ہے کب تجھے مالی سے تحریر لدنی آتا ہے بات باتوں میں اُلجھنے کی نہیں پیارے بات باتوں کی نہیں بات باتوں کی نہیں اُلجھنے کی نہیں ہے پیارے
دقنا يا كرمي يا ضحكي سجدت خرادي زاسمشي لكن طايق نكيتي لكن ایک فرشتہ سی جڑا اس کو بچ گیا انہیں کیا میرے ارگا کائنات تے ہے ہی نہیں میرے ورگا کوئی بھی نہیں مالک دی ذات نے اودے پار چاٹ دیتے زمین تے لکھ پیا فرشتے قطاراں دی قطار یعنی سکاروں مبارک دین واسطے حضور دے دار تے جا رہے ہیں جو بھی رستے چ گزر گیا کیا کہ تسی کدھر جا رہے ہو فرشتیاں نے کیا کہ تین نہیں پتا اج مولا علی دے گھر مالک نے لال اور وہ ایسا دیتا ہے کہ کائنات وچ کسی کا بیٹا نہیں ہے کیا کہ یار میں نہیں ہے چلو میں بھی دیکھ لوں جس نے فطرت کو دیکھا تے انہیں یہ دعا مانگ کے چولہے دے نال امام حسین علیہ السلام دے چولہے دے نال اپنے بازو لگائے تے مولا نے انہوں نے پر عطا کر دیتے ہیں پھر اڑتا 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 جا رہے ہیں تے لفظ ہی کہہ رہے ہیں من مثلی من مثلی من مثلی فرشتیاں نے کیا اے اللہ دیا بندیا کو خوف کر تین ڈر نہیں آتے ہیں اگے مالک نے تیرے پر چاٹ دیتے نے اسے گل تو انہیں کیا وہ رب نے پر دیتے سن اے حسین دے در تو ملے نے قیامت تک بھی کوئی نہیں چڑھ سکتا اس واسطے ولی دی طاقت اتنی ولی دی طاقت اتنی ہے کہ ولی جو چاہے کائنات وچ کر سکتا ہے ولی دی طاقت اتنی ہے بابا جی کہ ولی جو چاہے کائنات وچ کر سکتا ہے شیر سنا دے